کہ تقویٰ ہی تمام عبادتوں کی جڑ ہے، یعنی اللہ رب العالمین نے جو کچھ بھی ہماری پر فرض کیا ہے ان تمام چیزوں کی اصلیت یہ تقویٰ ہے۔ جیسا کہ الاحادیث الصحیحہ کے اندر ایک حدیث کو نقل کرتے ہوئے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح فرمایا، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے کچھ وصیت کیجیے تاکہ میں اس پر عمل کروں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اوصی کا بھی تقوی اللہ، کہے ابو سعید میں تمہیں اللہ کے ڈر اور خوف کو اپنے دلوں کے اندر گھسا لینے کی تلقین کرتا ہوں۔ کیوں؟ وَإِنَّهُ رَأْسُ كُلِّ شَيْءٍ، اس لیے کہ ہر چیز کی اصل اور بنیاد اور جڑ یہی تقوی ہی ہے، ہر عبادت کی ہر چیز کی جڑ یہی تقوی ہے۔